بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چھینکتے وقت آواز پست کیجیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب چھینکتے تو اپنے چہرہ مبارک کو اپنے ہاتھ یا کسی کپڑے سے ڈھانپ لیتے تھے اور اپنی چھینک کی آواز کو پست کر لیتے تھے۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ اس حدیث پر عمل کریں۔ اس حدیث کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ جائے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔